کی ہو رہی ہے ریسلنگ کی, جو کہ آج کل ہماری جو ہے ہمارا سپنوں کی وجہ سے شام کو ٹریننگ ہو رہی, تو ہم میٹ پہ ٹریننگ کر رہے ہیں. اگلے مہینے ہمارا فروری میں ایشین چیمپئن شپ آ رہی ہے, اس میں طیب ان شاء اللہ تعالیٰ حصہ لے گا, اس کی ٹریننگ ادھر کروا رہے ہیں میٹ پہ. اور دوسرے جو کہ لڑکے ہمارے نشاور علی ہیں, واسف حسین ہیں, یہ نشاور علی ان شاء اللہ تعالیٰ اب ادھر یو سی بی میں داخلہ لے گا اللہ کی مہربانی سے. اور اسی طرح ہمارے لڑکے میٹ پہ بھی ٹریننگ کر رہے ہیں. یہ پنجاب کا لیگ کا حال ہے, یہ ہمیں ریسلنگ فیڈریشن نے سہولت دی ہوئی کہ ہم ادھر آگے کر رہے ہیں. اور ہمارے جو ہے ادھر لڑکے کشن بھی ہم کام اکھاڑے کے لڑکے جو ادھر ہمارے کالج میں بھی پڑھتے ہیں اسپورٹس ڈے سے ریسلر ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر ہمارے پورے آل سارے کھانا ہمارا ادھر آ کے ٹریننگ کرتا ہے, کیونکہ یہ ابھی ٹریننگ ہو رہی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. کیونکہ ہم ریسلنگ فیڈریشن کا شکریہ ادا کرتے ہیں چودھری ارشستار صاحب کا, جنہوں نے ہمیں اجازت دی ہوئی ہے کہ آگے آپ ادھر ٹریننگ کر سکتے ہو. جیسے کہ ہمارے کوچ بھی ساتھ لیا ہوا ہے فرید فرید بھائی, جو کہ میرے صاحب ہمارے میرے ساتھ ٹریننگ کروا رہے ہیں. تو یہ ہے کہ ارشستار صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, جن کی وجہ سے یہ پاکستان کی ریسلنگ جو ہے بلندیوں میں بلندیوں کو چھو رہی ہے. ہمارے ارشستار صاحب نے ہمیں ہمارے اکھاڑے کو حاجی عبدالرحمٰن پہلوان کے اکھاڑے کو بھی میٹ دیا ہوا ہے, تو ہماری تھوڑا سا ادھر کام ہو رہا ہے میٹ کی جگہ فرش وغیرہ بنا رہے ہیں, اس وجہ سے ہم زیادہ تر ادھر آگے ٹریننگ کر رہے ہیں. ویسے فیڈریشن نے ہمیں میٹ دیا ہوا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ جب بن جائے گا پھر ہم اپنے اکھاڑے میں ٹریننگ کیا کریں گے. ہم ماشاء اللہ پروفیشنل دیسی کشتی کے بھی ہیں اور میٹ کی کشتی کے بھی ہیں. آج کل جو کہ آپ کو پتا ہے کہ اللہ کی مہربانی سے ورلڈ میں زیادہ انٹرنیشنل ٹور جو ہوتے ہیں کشتی ہوتی ہے, وہ میٹ بھی ہوتی ہے, میٹ ریسلنگ ہوتی ہے. دیسی کشتی کے ساتھ ساتھ میٹ ریسلنگ بھی ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جو ہم میکمو میں اور انٹرنیشنل مقابلے کھیلتے ہیں وہ میٹ بھی ہوتے ہیں, اس لیے ہم میٹ کی کشتی کو بھی زیادہ ترجیح دیتے ہیں. دیسی کشتی کے ہی پہلوان ہیں جو میٹ پہ ٹریننگ کر کے باہر کے ملکوں سے میڈل لا رہے ہیں, جیسے طریقہ پہلوان ہے ماشاء اللہ 15 سے 20 اوور ہیں اس کے انٹرنیشنل میٹ کی کشتی کے, تو اور وہاں سے میڈل بھی جیت کر آیا ساؤتھ افریقہ آسٹریلیا نیپال انڈیا رشیا کی کافی ریاستوں میں جو ہے وہ کھیل چکا ہے. فرید اور میں پاکستان ٹیم واسطے کوچنگ کرتا ہوں, اجکل اکھاڑے باندھنے سبھی کا موسم ویسے بھی ایشیا چیمپئن شپ واسطے تیاری کر رہے ہیں, تو میں ٹریننگ جا رہا بچے کو ٹریننگ کروا رہے پہلے کاؤنسلنگ کے بچے نے اس کا بھی دوسرے ڈے ٹریننگ میں میرے ریسلنگ کا مان پتا جڑے نے وہ نے ٹریننگ کر رہے ہیں, اس میں ایکمرس ٹریننگ سیشن بنایا ہے تاکہ بہتر پرفارمنس حاصل ہوتی ہے. دیکھو ریسنٹلی پاکستان ریسلنگ فیڈریشن نے ایک لیول ون کوچنگ کورس کروایا, لیول ون کوچنگ کورس موسٹلی جڑے اپڈیٹنگ ٹیچنگ میتھڈ ہے یعنی کہ نئے طریقے کا سکھاؤ کے جڑے طریقے نے وہ اسی انٹروڈیوس کروائے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ وہ سارے اپنے کلباں انہوں انٹروڈیوس کروانا چاہیے فن اینڈ افیکٹو جی ٹریننگ وہ کروانی چاہیے تاکہ پرفارمنس انہینس بھی ہوگی بچے کے نال انٹرسٹ بلڈ اپ بھی ہو.
Thank you.